پشاور یونیورسٹی کے سالانہ کانوکیشن میں 276 طلبہ طالبات کو بی ایس کی 4 سالہ کورس کی ڈگریاں دی گئیں۔ یہاں بھی لڑکیوں نے لڑکوں کو مات دے دی۔ اسناد حاصل کرنے والوں میں زیادہ تر خواتین تھی۔ کل میڈل حاصل کرنے والی 21 طلبہ طالبات میں 13 طالبات سب سے آگے رہیں۔ اس موقع پر زندگی کا ہم سنگ میل عبور کرنے والے طلبہ کی خوشی دیدنی تھی۔ یہ فیوچر میں گول ہے کہ میں بہترین ریسرچ جو ہے وہ پروڈیوس کروں ریلیٹڈ ٹو کمپیوٹر سائنس، اچھی ریسرچ، کوالٹی کی ریسرچ، اور جس سے ہمارے ملک کو بھی فائدہ ہو اور انٹرنیشنلی بھی جو ہے ہمارے ملک کا نام روشن ہو۔ میں بہت خوشی ہو رہی ہے کہ بہت شکر الحمدللہ کہ اللہ نے یہ دن ہمیں دکھایا کہ ہماری بچی نے گولڈ میڈل۔ گورنر خیبر پختونخوا اقبال ظفر جگلا کانوکیشن میں شرکت نہ کر سکے۔ وائس چانسلر نے طلبہ طالبات میں اسناد تقسیم کی۔ انہوں نے تعلیم کے میدان میں خواتین کے کردار کو سراہا۔ ایشیا کے اندر جو 300 یونیورسٹیاں ابھی انہوں نے اس کی ایویلیویشن کی ہے، تو ایشیا کی 300 یونیورسٹیوں کے اندر پہلی دفعہ یونیورسٹی آف پشاور اس میں شامل تھی۔ آہستہ آہستہ اس کی رینکنگ اب بہتر ہوتی جائے گی، کیونکہ ابھی ہمارا فوکس جو ہے وہ اس طرح کے بی ایس پروگرامز پہ۔ زندگی کے یادگار ترین لمحات میں طلبہ کے ساتھ ان کے والدین بھی موجود تھے، جو اپنے بچوں کی کامیابی پر انتہائی مسرور نظر آئے۔ کیمرہ مین اسد القمر کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔